بسم الله الرحمن الرحيم باب أم الولد وقال أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من أشراط الساعة أن تلد الأمة ربتها وقال حدثنا أبو اليمان حدثنا شعيب عن الزهري حدثني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها قالت كان عتبة بن أبي وقاص عهد إلى أخيه سعد بن أبي وقاص أن يقبض إليهن وليدة الزمعة قال عتبة إنه ابني فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن الفتح أخذ سعد ابن وليدة زمعة فأقبل به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأقبل معه بعبد بن زمعة فقال سعد يا رسول الله هذا ابن أخي أهل إلي أنه ابنه فقال عبد بن زمعة هذا يا رسول الله أخي ابن زمعة ولد على فراشي فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ابن وليدة زمعة فإذا هو أشبه الناس به فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو لك يا عبد بن زمعة من أجل أنه ولد على فراش أبيه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم احتجبي منه يا سودة بنت زمعة لما رأى من شبه بعتبة وكان سودة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ملولد کا یہاں مطلب یہ ہے جواز الاستیلاد جاریہ کو ام ولدہ بنا سکتے ہیں یہ مطلب یہ ہے باب حکم بیع ام الولد اس کی بیع کا حکم یہ ہے لا يجوز عند الأئمة الأربعة اور حضرت جابر کی روایت اور ابو سعید خدری سے مروی ہے وما نبيع أمهات الأولاد على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر هم إن دونوا في زمان ما أمهات الأولاد کو بیچتے تھے لما كان عمر جب حضرت عمر کی خلافت آئی نهانا منع کیا ہم کو عنه أي عن بيع أمهات الأولاد فانتهينا تو ہم نے حکم مان لیا اب اس کا اس کی کیا دلیل ہے کہ ام ولدہ کی بیع ناجائز ہے ایک تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے قانون بنایا اس لیے کہ ان کو معلوم تھا دوسرا حضرت ماریہ کے بارے میں فرمایا اعتقها ولدها ولد کے وجہ سے وہ معتق کی طرح بن گئی تو اس کو نہیں بیچ سکتے اور اسی طرح نہا عن بیع امہات الاولاد یہ روایت بھی موجود ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دارقطنی میں اسی طرح تیسری روایت میں من وطیع امتن جس نے جمع کیا ولدت منہ جس سے ولد پیدا ہوا وہی معتقت عن دبر منہ وہ آزاد ہے بعد موتہ اب جو حضرات ام ولدہ کو بیچتے تھے حضور کے زمانے میں وہ ابو بکر صدیق کے زمانے میں وہ کیوں بیچتے تھے یا ان کو معلوم نہیں تھا حکم یعنی ان منسوخ ہونا معلوم نہیں تھا کہ یہ منسوخ ہے بیع منسوخ ہے یا میرا خیال یہ ہے کہ اس طرح تھا کہ اس ام ولدہ کو بیچتے تھے جو ام ولدہ لغوی ہے مثلا میری جاریہ ہے اور میں نے اس کا نکاح کسی طالب علم سے کر لیا اور اس سے بچہ پیدا ہوا تو وہ جاریہ ام ولدہ ہے لیکن مولا سے نہیں شوہر سے تو اس کی بیع جائز تھی تو پھر بعض لوگوں نے اس پر اس ام ولدہ کو قیاس کیا جو ام ولدہ ہے من المولا تو غلطی سے بیچتے تھے پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے قانون بنایا جو ام ولدہ من الزوج ہے اس کو تو مولا بیچ سکتا ہے اور جو ام ولدہ من المولا ہے اس کو نہیں بیچ سکتا حبار حضرات فرماتے ہیں کہ مصنف جواز کے قائل ہے جواز البیع کے قائل ہے بعض کہتے ہیں کہ ممانعت کے قائل ہے جواز کے قائل اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ام ولدہ یشتری ہر بنتو ام ولدہ کو قیامت سے پہلے لڑکی خریدے گی لڑکی اپنی ماں کو خریدے گی
जबकि वो उम्म वलदा है, इसलिए कि उसकी वलद ये बिंत उसकी वलद है। तो जब बिंत उसकी वलद है और ये खरीदती है तो मालूम हो कि इसकी गुंजाइश है। नंबर दो, ये मुसन्निफ आदम जवाब के कायल है और ये असह है। क्यों? इसलिए कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मकाम मजम्मत में फरमाया है, मिन अशरात अस्साअत अन तलिद अल-अमत व रब्बतहा, ये बांदी अपने मालिक को जनेगी, बांदी अपने मालिक को जनेगी, यानी उसकी बेटी उसकी मालिका बन जाएगी। यानी कि बेटी को अपनी माँ का मालिका बनना और ख़रीदना जायज़ नहीं है। तो ये मकाम मजम्मत में है कि बेटी होगी तो अपने माँ को ख़रीद लेगी, ये बज़ाहिर ज़्यादा मुनासिब है। तो उसमें वो रिवायत है जो आपने पहले पढ़ी है दो मरतबा, حدثنا أبو اليمان حدثنا سهيل بن الزهري حدثني عروة أن عائشة قالت أن عتبة عتبة بن أبي وسيد في ابن الوليد الزمعة أن أم ولدة كجو بيتا هي الزمعة كي أم ولدة اسكا بيتا عتبة نكاها يا ميرا بيتا هي तो फतेह मक्त के मौके पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास झगड़ा आया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उत्बा ने कहा, सहाबा ने कहा, ये मेरे भाई का बेटा है और सहाबा इब्न जमाह ने कहा, ये मेरा भाई है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाई के लिए फैसला फरमाया। उसमें उम्म वलदा का जिक्र है लेकिन उम्म वलदा की बेअ का जिक्र नहीं है। तो तर्जमतुल बाब में दोनों बातें थी, एक ये कि उम्म वलदा बनाना जायज है कि जारिया को उम्म वलदा बनाए। तो जाहिलियत के ज़माने में उम्म वलदा थी लेकिन इस्लाम ने उसको बरकरार रखा, और उसकी बेअ जायज है या नाजायज है उसको तर्जमतुल बाब में बयान किया। तर्जमतुल बाब में क़यामत की अलामत में से ये है कि बेटी अपनी माँ को यानी उम्म वलदों को खरीद लेगी। तो एक हिस्से तर्जमतुल बाब में बयान किया, दूसरे हिस्से को कि उम्म वलदा बनाना जायज है इसको हदीस में बतलाया। तो हदीस कई मरतबा गुजर चुकी है। उसके बाद बाब है, बाब बेअ मुदब्बर, मुदब्बर की बेअ जायज़ है इब्न शाफी व अहमद। ये मसला किताबुल बुयू में इस हैसियत से गुजरा है कि बेअ का मसला है, और यहाँ इस हैसियत से ये मसला आया कि मुदब्बर का मसला है, और ये गुलामों और मुदब्बर और मुकातब की बहस चल रही है तो इसको तकरार नहीं करेंगे। वहाँ बेअ की हैसियत से और यहाँ मुदब्बर की हैसियत से। और आपको बताया था कि दो इमामों के नज़दीक ला यजूज़ बेअहु है, और दो इमाम इमाम शाफी अहमद रहमहुल्लाह के नज़दीक यजूज़ बेअहु है, और जो ला यजूज़ वाले हैं वो इब्न उमर की मरफू रिवायत से इस्तेदलाल करते हैं जो ज़ईफ़ है, अबीदा इब्न हस्सान की वजह से, और मौकूफ़ रिवायत सही है उससे इस्तेदलाल करते हैं, और हज़रत उमर के मना करने से इस्तेदलाल करते हैं। जो जवाज़ के कायल है वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुदब्बर अबद को बेच दिया था, और जो फायदा में जवाब वाले हैं वो उसके बहुत सारे जवाब देते हैं जो पहले गुजर चुके हैं, जिनमें एक जवाब यह है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाज़ी और क़ज़ात के हैसियत से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेच दिया, और क़ाज़ी ये फैसला कर सकता है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खुसूसी इख्तियार के वजह से, जैसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
حر کو بیچنے کا حکم دیا تھا, عبد الغیر کے بیچنے کا حکم دیا تھا, تو مدبر کی بیع کا بھی حکم دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. یہ اختیار تھا. یہ اور اس سب کے جوابات ماں قبل میں گزر چکے ہیں. ہاں البتہ یہاں ایک نیا جملہ آیا جو ماں قبل میں نہیں. اعتقر رجل منا حدثنا آدم ابن عبیات حدثنا شعبہ حدثنا عمرو بن دینار سنت جابر. یہ جابر تک سند مختلف ہے اور جابر تک پھر جابر تو قرابی ہے وہاں ایک ہے. اعتقر رجل منا عبدا له عن دبر اے بعد موتی فدع النبی صلی اللہ علیہ وسلم به فباعه اس کو غلام کو بیچ دیا. قال جابر مات الغلام عام اول یہ عبارت پہلی دفعہ آئی. قال جابر مات الغلام وہ لڑکا مر گیا تھا عام اول یہ اضافۃ موصوف الی الصفۃ یعنی فی العام الاول من امارۃ ومن حکومۃ ابن زبیر رضی اللہ عنہ. ابن زبیر رضی اللہ عنہ جو مکہ اور مکہ کے دوسرے علاقوں پر انہوں نے 9 سال تک حکومت کی تھی اور پھر عبد الملک ابن مروان کے زمانے میں ان کی حکومت ختم ہوئی, تو ان کی حکومت کا پہلا سال تھا. ان کی عبداللہ ابن زبیر عام اول فی العام الاول. باقی دوسرے جوابات اس کی گزر چکے ہیں احناف اور مالکیہ کی طرف سے. ایک جواب یہ بھی تھا کان هذا من قبیل حجر السفیہ جو سفیہ ہو اس پر قرض ہے اور سخاوت کرتا ہے اس پر پابندی لگائی. ایک جواب یہ تھا کان مقیدا وغیرہ وغیرہ وغیرہ. وبيع الولاء وهبته حق الميراث کو بیچنا اور اس کا ہبہ کرنا جائز نہیں ہے بالاتفاق. اس پر اتفاق ہے کبھی کبھی تو اتفاق ہوگا. حدثنا ابو الوليد حدثنا شعبہ اخبرني عبد الله بن دينار سمعت ابن عمر يقول نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الولاء حق الميراث کو بیچنے. یہ ایسا ہے جیسے نسب کو بیچنا, اس لیے کہ حق المیراث اس طرح ہے کہ معتق کل والد ہے اور معتق کل ابن ہے, تو اس لیے اگر بیٹا مر جائے تو باپ کو ملتا ہے. معتق مر جائے اور کوئی قریبی رشتہ دار نہیں تو معتق کو ملتا ہے. اگر معتق اس کو بیچ دے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حق النسب کو بیچا. حق النسب کو تو نہیں بیچ سکتے. اگر کوئی کہے میرا بیٹا ہے لیکن میں اس کے بیٹے ہونے کو آپ کے ہاتھ بیچتا ہوں, اب آپ اس کے باپ ہوں گے, تو یہ کیسے ہوگا؟ حدثنا عثمان بن ابی شیبہ حدثنا جریر عن منصور عن ابراہیم عن الاسود عن عائشہ قالت اشتریت بریرۃ فاشترط اہلھا ولاءھا. اس کے جو مالک تھے انہوں نے اپنے لیے وراثت کو شرط کیا. او عائشہ آپ ان کو خرید لیں کہ آزاد کرے معتق آپ اور وراثت ہماری لیے. جیسے کوئی کہے اونٹ ہمارا پیشاب آپ کے گھر میں کرے گا جیسے ہو. فذکرت ذلك للنبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال اعتقیها فإن الولاء لمن اعطى الورق. جس نے چاندی دے دی دراہم. فاعتقتها فدعاها النبي صلى الله عليه وسلم فخيرها من زوجها. اس کو شوہر سے اختیار دیا کہ ابھی آپ آزاد ہو گئی, شوہر کے ساتھ رہے یا نہ رہے. اس نے کہا میں الگ ہونے کو چاہتی ہوں. تو حضرت مغیث جو ان کا شوہر تھا ان کی پیچھے پیچھے گھومتا تھا اور درخواست کرتا تھا آپ ہمارے ساتھ رہیں, میری درخواست کو قبول کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفارش کی. حضرت بریرہ ہوشیار تھی, انہوں نے فرمایا حضرت یہ حکم ہے اور یہ سفارش ہے. فرمایا شریعت کا حکم تو نہیں, میری سفارش ہے. فرمایا پھر میں ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی.
لوقعتانی کذا و کذا، اگر مجھے یہ غلام اتنی اتنی چیزیں دے دیں، ما ثبت عنده، میں نہیں ٹھہروں گی ان کے پاس. فاختارت نفسها، فاختارت فراق نفسها، اپنی جدائی کو انہوں نے اختیار کیا، اپنے شوہر سے الگ رہوں گی تاکہ حکم معلوم ہو جائے کہ اس صورت میں جب آزادی حاصل ہو جائے تو بیوی کو اختیار ہے. اگر کوئی کہے یہ تو ان کے ساتھ مناسب نہیں ہے کہ وہ ایک عورت کے پیچھے چلتے رہے، صحابی ہے، اور کہے نہیں آپ یبکی روتے تھے، یسیل دموعہ، ہمارے ساتھ رہے، جواب یہ ہے کہ وہ بریرہ کی پیچھے نہیں، بریرہ کی نسبت کی پیچھے رو رہے تھے، اس لیے کہ بریرہ کو بیت النبوت سے نسبت تھی. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس رہی تھی، اور پھر آزاد ہونے کے بعد بھی حضرت عائشہ کی خدمت میں رہتی تھی، اور بہت ساری احادیث کی راویہ ہے. تم پہ ہم روتے نہیں، روتے ہیں ہم ان چار پر، ناز پر، انداز پر، گفتار پر، رفتار پر، ہم ان چیزوں پر روتے ہیں. وہ نسبت پر روتے تھے. وَابُنْ اِذَا اُسِرَ أَخُ الرَّجُلْ وَعَمُّهُ او عَمُّهُ هَلْ يُفَادَ، یا اس کا فدیہ دیا جائے گا جب مشرک ہو؟ جی، فدیہ دیا جائے گا. انس فرماتے ہیں عباس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا میں نے اپنے نفس اور عقیل کا فدیہ دیا. فدیہ کا مطلب جرمانہ، فائن دیا. یہ جو آپ سے میں پوچھتا ہوں، آپ سے یہ فائن کے معنی عمدہ بھی ہے، اچھا، اور جرمانے کو بھی کہتے ہیں. دونوں میں سپیلنگ میں کیا فرق ہے، یا لفظ تلفظ میں کیا فرق ہے؟ جو فائن بمانا عمدہ ہے، اچھا، گڈ، اور جو جرمانے کے معنی میں ہے، جو کسی پر لگاتے ہیں، تو اس میں کیا فرق ہے؟ کوئی فرق نہیں. تم کو دیکھتے ہیں وہ میرے سوال سمجھ گئے؟ اچھا، سمجھ گئے. فائل کا مطلب ہے گڈ اور ویری گڈ، اور جرمانے کو بھی کہتے ہیں جو کسی پر پولیس لگاتی ہے. دونوں میں کیا فرق ہے؟ فرق نہیں ہے. یہ سمجھ گئے، وہ تو پتہ نہیں کہاں پہنچ گئے تھے، خضر علیہ السلام کی شان. آپ کو تو تقریر والی سبق نہیں پڑھانا چاہیے، تقریر والا سبق. اب تو یہ ہے کہ ترجمہ میں نے کیا، جو میں نے ترجمہ کیا تو میں نے کیا کہا، دوسرے سے کہا میں نے کیا کہا، یہ پوچھنا چاہیے. یہ تو ہماری غلطی ہے کہ ہم پاکستان اور ہندوستان کی طرف پر پڑھاتے ہیں. بہرحال، قال انس قال العباس للنبی صلی اللہ علیہ وسلم فادیت نفسی وفادیت عقیدت، میں نے اپنا فدیہ بھی دیا، فدیہ کا مطلب فائد، اور عقیل کو بھی. اور علی بن ابی طالب نے کہا، جس میں مصنف یہ مسئلہ بیان کرتے ہیں کہ اگر کوئی کسی کا مالک بن گیا تو وہ آزاد ہوگا یا نہیں ہوگا. داؤدی ظاہری کہتے ہیں لا يعتق احد علی احد، اور امام شافی امام مالک فرماتے ہیں اصول اور فروع کا اگر کوئی مالک بن گیا تو آزاد، اور ان کے علاوہ آزاد نہیں. احناف کا مذہب یہ ہے من ملک ذا رحم محرم فقد عتق علیہ، یا عتق علیہ، جو ذی رحم محرم کا مالک بن گیا تو اس پر آزاد ہو جائے گا، جیسے بھائی ہے، بہن ہے. حضرت انس نے کہا عباس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا فادیت نفسی، میں نے اپنا فدیہ دیا. مصنف کا مقصد یہ ہے کہ عباس رضی اللہ عنہ اسارۂ بدر میں شامل تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چچا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چچا کے مالک بن گئے اور عباس آزاد نہیں ہوئے.
और देखो अकील शामिल थे उसारा में, तो हजरत अली उनके मालिक बन गए, इसलिए कि अकील के भाई हैं और आज़ाद नहीं हुए। इसलिए ये कहना कि जो ज़ीरह महरम का मालिक बन गया वो आज़ाद होगा, कैसे आज़ाद होगा? देखो ये तो आज़ाद नहीं हुए, इसलिए फिदिया लिया गया। जवाब ये है कि फिदिया लेना इस बात की अलामत है कि नफ़्युल मिल्क, हम फिदिया लेते हैं मालिक नहीं बनना चाहते। जब मालिक नहीं बने तो कैसे आज़ाद होंगे? अख़्ज़ुल फिदियते इशारतुन इला नफ़्युल मिल्क, कि मिल्कियत नहीं आई। या अल-मिल्क बिल इहराज़ बिल मदीना, और मदीना में उनको जमा नहीं किया गया था बल्कि उससे पहले फिदी का ऐलान हुआ, कतलत हो लिल मदीना। अब ये जो कहते हैं कि हजरत अब्बास से फिदिया लिया गया, तो हजरत अब्बास से सब ओकिया फिदिया लिया गया, सब में अत ओकिया और सब ओकिया में दीनार, और एक एक कैदी पर लगाया गया था 20 ओकिया दीनार। 20 ओकिया दीनार का खुलासा क्या है? एक ओकिया है 20 दीनार, तो 20 को 20 में ज़र्ब दे दे 400 हो गए, 400 दीनार। 400 दीनार का खुलासा है 4000 दिरहम। 4000 दिरहम एक दे दे आज़ाद हो जाएगा। बात समझ गए? एक ओकिया 20 दीनार है, तो 20 ओकिया कितने हो गए? 20 को 20 में ज़र्ब दे दे 20 400 400 दीनार, 400 दीनार मुसावी 4000 दिरहम। तो अब ये जो अब्बास से 100 ओकिया लिए गए, 100 ओकिया मिन दीनार, तो अब्बास कहते हैं कि ये इस तरह कि क्योंकि उन्होंने इत्आम किया था, यानी काफिरीन और मुशरिकीन को खाना दिया था, इस वजह से 20 दीनार लिए गए और 40 ओकिया 20 ओकिया इसलिए लिए गए कि उसने इत्आम किया था, और 40 ओकिया उनकी तरफ से और 40 ओकिया अकील की तरफ से, और 40 तो नहीं 20 ओकिया होना चाहिए लेकिन उनसे डबल लिया गया ताकि कोई ये न कहे कि अपने चचा की रियायत की। दूसरी तोजह यह है कि सब ओकिया इस तरह लिए गए थे कि 20 ओकिया ले त्वाब, तुमने क्यों त्वाब खिलाया था? 20 ओकिया उनकी तरफ से, अब्बास की तरफ से 20 ओकिया, तो 20 और 20 अकील और नौफल की तरफ से जो उनके भतीजे थे, और 20 ओकिया उनका हलीफ और दोस्ता जिसका नाम था रुकबा, रुकबा इब्ने अमर या रुकबा इब्ने मजलस, उसकी तरफ से। तो देखो अब देख 20 ओकिया मिन जानिब अब्बास, 20 ओकिया लित्वाब, 20 ओकिया अकील, 20 ओकिया नौफल, 20 ओकिया हलीफ, 5 को 20 में ज़र्ब देते तो कितने हो गए? 100 ओकिया उससे ले लिए। حضرت علی کا حصہ تھا، تو جب حضرت علی عقیل کے مالک بن گئے اور اپنے چچا عباس کے مالک بن گئے تو آزاد ہونا چاہیے، تو ہم کہتے ہیں آزاد کیسے ہوں گے جب کہ فدیہ لیا، یعنی ملکیت کی نفی کی کہ ملکیت نہیں ہے۔ وعن میں ہے عباس، کبھی کبھی مصنف ایسی دلیل بیان کرتے ہیں جس دلیل کو نہ زمین مانتی ہے نہ آسمان۔ حدثنا اسماعیل حدثنا اسماعیل ابن ابراہیم بن عقبہ عن موسیٰ ابن عقبہ عن ابن شہاب حدثنی انس بن مالک ان رجال من الانصار استأذنوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقالوا اذن
فلنترك لابن اختنا عباس فداءه. آپ کی اجازت ہو تو ہم عباس سے جرمانہ نہیں لیں گے, تابہ نہیں لیں گے. فقال لا تدعون منه درہما, ایک درہم بھی مت چھوڑو. پھر لوگ کہیں گے کہ اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھتے ہیں, قانون میں سب برابر ہے, ان سے زیادہ لیا. فأبوعدك المشركين وبقال حدثنا عبيد بن إسماعيل حدثنا أبو أسامة عن هشام أخبرني أبي أن حكيم بن حزام أعتق في الجاهلية 100 رقبة وحمل على 100 بعير, فلما أسلم حمل على 100 بعير وأعتق 100 رقبة. قال فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله أرأيت أشياء كنت أصنعها في الجاهلية كنت أتحنث بها يعني أتبرر بها؟ قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسلمت على ما سلف لك من خير. مشرک کا اعتاق جائز ہے اگر چلے غیر اللہ, اس لیے کہ اعتاق کو دیکھیں گے, اس کو نہیں دیکھیں گے غیر اللہ کے لیے ہے یا اللہ کے لیے ہے. عتق المشرک کونہ معتقد یا عتق المشرک کونہ معتقد, دونوں جائز ہیں. حکیم ابن حزام میں جاہلیت میں 100 غلاموں کو آزاد کیا اور 100 بعیروں پر حملہ بوجھ ڈالا تاکہ لوگوں میں تقسیم کرے. حملہ علی 100 بعیر اور 100 اونٹ لوگوں کو سواری کے لیے دے دیے. یہ ترجمہ حملہ علی 100 بعیر, 100 اونٹ سواری کے لیے دے دیے. لما اسلم حمل على 100 بعير واعتق 100 رقبة قال فسالت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله ارايت اشياء كنت اصنعها في الجاهليه, جاهليه میں میں نے کیا, كنت اتحنث بها, میں تھا اتعبد بها, میں ان کے ساتھ ان کو عبادت سمجھتا تھا, یعنی اتبرر بها بر سمجھتا تھا بها ان چیزوں کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلمت علی یعنی مع ما سلف لک من خیر, مع ما تقدم لک من خیر, جو خیر آپ نے پہلے کی ہے وہ آپ کے اسلام کے ساتھ جمع ہو گئی. اور بعض نے دوسرے ترجمے کیے ہیں جو پہلے گزر چکے ہیں. تم کو اسلام نصیب ہوا اس لیے کہ تمہارے اندر خیر کی مشین لگی ہوئی تھی, تو خیر کی مشین نے اسلام کو بھی پیدا کیا. ابو ایک اور مسئلہ بیان کرتے ہیں, باب من ملک من العرب رقیقا فوہب فباع وجامع, جو مالک من کیا عرب کا رقیقا ایسے حال میں کہ غلام تھا, وہبا تو اس نے ہبہ کیا, اس عرب کو رقیق بنایا اس کو ہبہ کیا, اس کو بیچا, اگر باندھی تھی تو اس کے ساتھ جمع کیا, وفادا اور فدیہ میں دے دیا, وسبب ذریتا اور ان کے بچوں کو قید میں رکھا, تو یہ سب جائز ہے. مصنف نے اس مسئلے کی اس ترجمۃ الباب میں یہ بیان کیا کہ کیا عرب پر رقیق ہونا آئے گا یا نہیں آئے گا, هل یسترق العرب ام لا, یا عرب کو رقیق بنایا جاتا ہے یا نہیں. ائمہ ثلاثہ کی نزدیک عرب کو رقیق بنایا جاتا ہے, احناف کا مذہب یہ ہے کہ عرب کو رقیق نہیں بنایا جائے گا. اگر عرب ہے کافر ہے اس کو رقیق بنایا تو اس کے لیے یا اسلام ہے مسلمان ہو جا, واما القتل اور یا اس کے لیے قتل ہے عرب کے لیے. لارق حدیث میں آتا ہے لارق علی عربی, کسی عربی پر رقیق ہونا نہیں ہے, اور آتا ہے تو قاتلونہم او یسلمون, یا قتال کرو گے ان کے ساتھ یا اسلام قبول کریں گے. تو حدیث میں آتا ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یقبل من مشرکی العرب الا القتل او الاسلام, یا قتل ہے یا اسلام ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حوازن کے بارے میں فرمایا لو کان الرفق ثابتا علی احد لکان اليوم, آج ان کو ہم رقیق بناتے ہیں. ان روایات سے پتہ چلتا ہے کہ
غیرت کو غیرت نہ بنایا تھا، یعنی غیرت ہے اس کو پکڑا گیا کافر ہے تو پھر اس کو نہیں چھوڑا جائے گا، لیکن اگر غیرت ہے اس کو پکڑا گیا اور پکڑنے کے بعد وہ مسلمان ہوا تو مسلمان ہونے کے بعد پھر اس کو رقیق بنایا جا سکتا ہے، حالت کفر میں نہیں اور حالت اسلام میں رقیق بنا سکتے ہیں، یہ احناف کے حکم مصنف ائمہ ثلاثہ کے ساتھ ہے، یعنی یہ عجم کو بھی رقیق بنا سکتے ہیں، غیرت کو بھی رقیق بنا سکتے ہیں، کافر ہے اور رقیق ہے، رقیق اور کافر جمع ہو گئے۔ ضرب اللہ مثلا عبد المملوک، عبد مملوک کافر ہو یا مسلمان، عرب ہو یا عجب، عبد مملوک و ان کان عربی، اس کے ساتھ مقدر کرو تاکہ مصنف کی روح خوش ہو جائے، عبد مملوک و ان کان عربی، لا یقدر علی شیء، ہمار رزقناہ منا رزق الحسن، اور جس کو ہم رزق حسن دے دے یعنی آزاد آزاد پر، فهو ينفق منه سرا وجهلا هل يستوي، يعني دون برابر ہے، الحمد لله بل اكثرهم لا يعلمون، جب حر اور مملوک برابر نہیں ہو سکتے تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیسے شریک بناتے ہو، جن کو تم اللہ کے ساتھ شریک بناتے ہو وہ اللہ تعالیٰ کی مملوک ہے، تم نے مملوک کو مالک کے ساتھ شریک بنایا، تم نے مملوک کو اللہ کے ساتھ شریک بنایا، خود تو مملوک اور پھر میں فرق کرتے ہو، اللہ کی مملوک کو اللہ کے برابر سمجھتے ہو۔ جزرا ابن ابی مریم حدثنا اللیث حدثنی عقیل عن ابن شہاب ذکر عروہ ان مروان فالمسور اخبرہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قام حین جاءہ وفق حوادہ فسألوه أن يرد إليهم أموالهم وسبيهم، أيديكم عن مسلم قال إن حليما ترون وأحب الحديث إلي أستقبل، سچی بات اچھی بات، اچھی بات سچی بات، فاختاروا إحدى الطائفتين إما المال وإما السبي، تو مصنف کہتے ہیں دیکھو آواز عرب ہے اور ان کو پکڑا گیا، غلام بنایا گیا، قتل نہیں کیا گیا، احناف کہتے ہیں وہ تو مسلمان ہو گئے، مسلمان ہونے کے بعد ان کو قتل نہیں کر سکتے، پھر مسلمان بننے کے بعد ان کو آزاد کر دیا، تو حالت کفر میں رہتے ہوئے رقیق نہیں ہوگا، حالت کفر کے بعد مسلمان ہوا پھر اس کو قتل نہ کرو، وقت کل تو استانے تو بہم انتظر ہو، وقال النبي صلى الله عليه وسلم انتظر حديث بذري حبائي بضع عشرة ليلة حين قفل من الطائف، ولما تبين لهم أن النبي صلى الله عليه وسلم غير راد إليهم إلا إحدى الطائفتين قالوا فإنا نختار صبينا، فقام النبي صلى الله عليه وسلم في الناس فأثنى على الله وأهله ثم قال أما بعد فإن إخوانكم قد جاءونا تائبين وإني رأيت أن أرد إليهم صبيا ومن أحب منهم أن يطيب ذلك، لو قسمت يقتل بخشي سجاده فليفعل، ومن أحب أن يكون على خلفه حتى نرجعه إياه من أول ما يحيء الله علينا بعد الله فليفعل، قال الناس طيبا لقد، قال فإنا لا ندري من أذن منكم ممن لم يأذن فارجعوا حتى يرفع إلينا عرفاؤكم، حديث بذري جو اتفاق ہے، جہاں یہ حدیث ہے صفحے میں ہماری کتاب میں وہاں بھی یہ حدیث تھی، اسی صفحے میں اسی جگہ پر، فرجع الناس فکلمهم عرفاؤهم، عرفاء ان کے چیئرمین لوگ ہیں، ثم رجعوا الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاخبروا انهم طیبوه، انہوں نے دل کی خوشی سے دی فاذنوا فهذا الذي بلغنا عن سبع حوادث، قال انس قال عباس النبي صلى الله عليه وسلم فاديت نفسي وفاديت عقيلا، میں نے ڈبل دیا ہے، اس کے ڈبل کیا آپ کو بتایا کہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے سو کو کیے دیے
जबकि 20 की होती है एक आदमी तक आदमी पढ़ता है, तो उन्होंने 5 गुना ज्यादा दिया था। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने तो मुझे फकीर बनाकर छोड़ा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा, क्या आप जब घर से आ रहे थे तो आपने अपनी बीवी के पास माल नहीं रखा और उससे नहीं कहा कि अगर मैं मर गया तो ये माल बच्चों के काम आएगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैब की बात बताई, अल्लाह तबारक व तआला की। وقال حدثنا علي بن الحسن بن شقيق أخبرنا عبد الله أخبرنا ابن عون قال كتبت إلى نافع فكتب إلي أن النبي صلى الله عليه وسلم أغار على بني المختلط. ديكو هو هوازن اور یہ بني مختلط، بني مختلط بالکل عرب اور حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ کی قوم ہے، حضرت جویریہ انہی میں سے تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی، اور ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پکڑ لیا تھا اور ان کو قیدی بن لیا تھا، اس سے پتہ چلا کہ عرب قیدی بنتے ہیں، تو آپ کو بتایا اگر مسلمان ہو جائے تو قیدی بن سکتے ہیں عند الاحناف، اور حالت کفر میں رہے تو پھر قیدی نہیں بن سکتے، پھر ان کے لیے قتل مقاتل ہوتا۔ وهم غارون وانعام، کا مطلب غار میں بیٹھی ہوئی نہیں ہے، غافل کے معنی میں غافل، وانعامهم تسقى على الماء، فقتل مقاتلتهم وسبى ذراريهم واصاب يومئذ جويرية، حدثني به عبد الله بن عمر وكان في ذلك الجيش. حدثنا عبد الله بن يوسف، تو یہ مصنف فرماتے تھے وسبى ذراريه، تو معلوم ہو تو ان کو قیدی بنا سکتے ہیں، غلام بنا سکتے ہیں. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن محمد بن يحيى بن حبان عن ابن محيريز قال رأيت أبا سعيد فسألته فقال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة بني المصطلق فصبنا سبيا من سبي العربي فاشتهينا النساء فاشتد علينا الأزبة فأحببنا العزلة فسألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما عليكم ألا تفعلوا ما من نسمة كائنة إلى يوم القيامة إلا وهي كائنة. غزوہ بنی مستلق میں فاسبنا سبیا، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جویریہ کو آزاد کر کے ان کے ساتھ نکاح کیا، وہ مسلمان ہو گئے، تو پھر سب نے اپنے اپنے قیدیوں کو آزاد کیا اور فرمایا کہ اب تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسرال بن گئے، صحابہ نے آزاد کیا۔ فاسبنا سبیا من سبی العرب، ہم کو عرب کی قیدی عورتیں مل گئیں۔ اشتہین، دیکھو یہاں بعد اسلام ہے، مسلمان ہونے کے بعد، تو یہ اشکال وارد نہیں ہوتا کہ فاشتہین النساء، ہم نے عورتوں کی خواہش رکھی اور ہمارے دل نے چاہا کہ ہم اپنے باندیوں کے ساتھ جمع کریں۔ کیسے جمع کریں جبکہ وہ مسلمان نہیں؟ میں نے بتایا بعد اسلام ہے، مسلمان ہونے کے بعد، تو دیکھو مسلمان ہوئی اور پھر ان کو آزاد کیا گیا، تو مصنف کہتے ہیں کہ ان کو قیدی بنایا اور باندی بنایا عرب میں جائز ہے۔ امام احناف پہ وہی بات بار بار کہتے ہیں، یہ بعد اسلام ہن ہے، قبل اسلام ہن نہیں۔ اشتد علینا العزبت، تم ہماری اوپر سخت اور بھاری ہو گئی، العزبت بغیر بیویوں کے رہنا، بیویوں کے بغیر رہنا مشکل۔ فأحببنا العزلة، ہم نے عزل کو پسند کیا، عزل یہ ہے کہ منی اور نطفے کو باہر ڈال دیں تاکہ بچے پیدا نہ ہوں، اس لیے کہ بعد میں ہمارا ارادہ تھا ان باندیوں کو بیچ دیں گے، اور عزل حرة سے جائز ہے بإذن الحرة، اور باندی سے عزل جائز ہے بإذن المولى، اور امام ابو یوسف کہتے ہیں کہ بے اذنہا، مولا کی اجازت بھی چاہیے اور اس کی اپنی اجازت بھی چاہیے، تو پھر تو عزل وزل سب ختم ہو گیا، اس لیے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جویریہ کے ساتھ نکاح کیا تو سب نے اپنے
باندیوں اور قیدیوں کو آزاد کیا، اگرچہ مسلمان ہو گئے. سألنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال ما علیکم اللہ تفعلوا، نہ کرنے میں کوئی حرج نہیں اور کرنے میں تھوڑا سا حرج ہے، یعنی کرنا خلاف اولا ہے. یا ما علیکم ان تفعلوا لا زائد ہے، اس پر اتفاق ہے. باندی مجوسیہ ہے، مشرکہ ہے، اس کے ساتھ جمع نہیں کر سکتے. جمع اس باندی کے ساتھ کر سکتے ہیں جو یا مسلمان ہو اور یا کتابیہ ہو، نکاح کی طرح. جیسے نکاح المشرکات لا یجوز، اسی طرح جماع المشرکات لا یجوز اگرچہ اپنی باندی ہے. والمحصنات من الذین اوتوا الکتاب ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمنن، اور مشرکات کے ساتھ نکاح بھی مت کرو، جمع بھی مت کرو، حتی یؤمنن. من نسمة نسمة روح ذي روح إلا وهي إلى يوم القيامة إلا وهي كائنة. حدثنا زهير بن حرب، حدثنا زهير بن حرب، حدثنا جرير عن عمارة بن القعقاء عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لا أزال أحب بني تميم حاء. وحدثني ابن سلام بني تميم قول لوگ ہیں، یہ نجدی لوگ ہیں، جو ریاض کے قرب جوار میں رہتے ہیں. ریاض ہے، قصیب ہے، شسیب ہے وغیرہ. أخبرنا جرير بن عبد الحميد عن المغيرة عن الحارث عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعن أمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال ما زلت أحب بني تميم منذ ثلاث، سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيهم، سمعته يقول هم أشد أمتي على الدجال. بني تميم الدجال کے خلاف بہت سخت، تو دجال تو ایک تو وہی دجال ہے جس کو ہم اور آپ جانتے ہیں، اور ایک دجال کا یہ مطلب ہے کہ جو اپنے شرک پر اسلام کی پالش لگاتا ہو، اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہے، اندر سے شرک کرتا ہے. تو ایسے لوگوں کے خلاف نجدی لوگ بہت سخت ہیں، جو غیر اللہ سے مدد مانگتے ہیں، قبروں پر جا کر کے ان کے سامنے سجدے کرتے ہیں، قبروں پر غلاف ڈالتے ہیں، ان کے خلاف نجدی بہت سخت ہیں. یہ تو معلوم ہوگا آپ لوگوں کو. تو یہ دجال کی سختی کے خلاف سختی کا مطلب آپ کو بیان کیا کہ کیا ہے. اور ان کے صدقات آئے تو قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هذه صدقات قومنا، اس لیے کہ انہوں نے صدقات میں عمدہ اور بہتر چیز کو نکالا. فرمایا ہماری قوم کے صدقات ہیں، یخرجون الاجود وکان سبیت منهم عند عائشہ، اور حضرت عائشہ کے پاس ایک قیدی تھی. تو یہ مصنف کہتے ہیں دیکھو عرب ہے اور باندی ہے، ہم کہتے ہیں مسلمان ہو گئے. فقال احتقیہا فإنها من ولد اسماعیل، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد. قال فضل من قدب جاریتا وعلبا، اگر کوئی اشکال کرے یہ تو عتق کے ابواب ہے. تو یہاں تو قدب جاریتا وعلبا، یہ کہاں سے آ گیا؟ یہ تو عتق نہیں. جواب یہ ہے کہ بھائی اگر تم اس کو آزاد نہیں کر سکتے تو کم سے کم آزاد نہ کرنے کی صورت میں اس کی تعلیم اور تعلیم کا انتظام کرو. تعلیم علم سے ہے، اور تعلیم کا مطلب اس کو اخلاق جمیلہ اور افعال جمیلہ سکھاؤ. تو ایک ترجمہ طلباب سے مناسب، اور نمبر دو باب فضل من ادب، یعنی ادبها وعلمها ثم اعتقها. یہ نہیں ہے کہ جہالت میں ڈوبی ہوئی ہے تم نے آزاد کیا، تعلیم اور تعلیم کرو پھر اس کے بعد اس کو آزاد کرو. تو آزادی آ گئی. اور حدیث آپ نے پڑھی ہے مرتضی سنائے صاحب سمیع محمد بن فضیل عن مجرب عن الشعبی عن ابی بردا عن امیر بن سعد رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم له جاریہ، جس کی جاریہ ہے، فعالها، اس کی نگرانی کی، لوگ آپ کو، فاحسن الیہا ثم اعتقها، ایک اعتقها آگے، وتزوجها کان له اجران. قال قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم العجوز اخواتكم فاكرمهم، اور اگر آزاد نہیں کر سکتے تو کم سے کم ان کے ساتھ احسان کرو.
उनको खिला दो और उनको पिलाओ जो तुम खाती पीते तो ये भी मिस्कीन है उनके साथ के साथ पर कुर्बा अल करीब और दोनों के माने अल करीब मुसाफिर अलजार अलजुनूब जो पड़ोसी है और अलजुनूब अजनबी है ये साहिब के सफर सफर में साथी है तो उसके साथ भी एहसान करो अगर करीब है तो उसके साथ भी एहसान करो अलगरीब अलजार अलगरीब मुसाफिर के साथ भी और अलजार और अलजुनूब जो पड़ोसी है और अजनबी है उसके साथ भी और सफर में है तो वो अजनबी है लेकिन पड़ोसी है كتنا آدم النبيات قدسنا سوقت وقدسنا واسد الأحضر قال سنة المعلول المسمين على الأرض وبادر الوفائيين عليه حلة ولا حمود ولا به حلة فسألناه عن ذلك فقال إني سابقت رجلا فشكاني إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم أعيرته بأمه إني أسكت عن يدي أمه كسر ثم قال إنا فعلت قبلكم آتي خطاب جعلهم الله تحت أيديكم ومن كان أقوم تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبسه حديث بذري هي كتاب الإيمان لا تكلفوهم ما يغلبهم وقل پر بوجه ندالو هو يغلبهم جو ان کو کمزور کر دے غالب آئے وقل كلفتموهم ما يغلبهم فأعينوهم یہی الفاظ پہلے گزر چکے ہیں باب العبد إذا أحسن عبادة ربه ونصح سيده ترجمة الباب کا مقصد یہ ہے کہ صرف یہ نہیں کہ عبد کا حق ہے مولا پر بلکہ مولا کا حق بھی عبد پر ہے مولا کا حق عبد پر یہ ہے کہ عبد اللہ کی بھی عبادت کرے اور مولا کی بھی تابعداری کرے ونصح سيده اتنا یہ نہیں ہے کہ عبد کا ہے میں تو آزاد نہیں ہوں مجھے یہ آزاد نہیں کرتا اس لیے میں خوب اندر اندر سے اس کو نقصان پہنچاؤں گا اگر تم کو آزاد نہیں کرتا تو کوئی بات نہیں تم اس کیا اس کی خدمت کرو تم اس کے ساتھ احسان کرو بولیے وفي قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال العبد إذا نصح سيده وأحسن عبادة ربه عز وجل كان له أجره مرتين يعني العبد إذا نصح سيده أفن مالك كي خيرتواه نصيحة کرے فأجره مضاعف اس کا أجر مضاعف ہے اگر کوئی کہے اگر مولا اپنے عبد کے ساتھ احسان کرتا ہے تو اس کے اجر کو بیان نہیں کیا کہتے ہیں اس کا اجر بطریق اولا مضاعف ہے اس لیے کہ مولا اللہ کی بھی عبادت کرتا ہے اور مولا اپنے غلام کو اس طرح رکھتا ہے جیسے اپنا بیٹا تو اس کے لیے بطریق اولا مضاعف اجر ہے جیسے مولا نانور شاہ کشمیری رحمہ اللہ فرماتے تھے کہ جس نے قرآن کریم کو پڑھا اور اس پر عمل کیا تو اس کو تاج پہنایا جائے گا جس تاج کی روشنی سورج سے زیادہ ہے یہ تو سنا ہے آپ لوگوں نے تو اس کے استاذ کے لیے کیا ہے معلم کے لیے تو یہ نہیں تو وہ فرماتے تھے کہ معلم کے لیے بطریق اولا یہ ہے جب اس لیے کہ معلم کا درجہ متعلم سے اونچا ہے حدثنا محمد بن كثير اخبرنا سفيان عن صالح عن الشعبي عن ابي برده عن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ايما رجل كان له جاريه ادبها فاحسن تعليمها واعتقها وتزوجها فله اجران وايما عبد ادى حق الله وحق مواليه فله اجران وفي قال حدثنا بشر بن محمد اخبرنا عبد الله اخبرنا يونس عن الزهري سمعت سعيد بن المسيب يقول قال ابو هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للعبد المملوك الصالح اجران والذي نفسي بيده لولا الجهاد في سبيل الله والحج وبر امي لاحببت ان اموت وانا مملوك. والذي نفسي بيده
اکثر کہتے ہیں یہ ابو ہریرہ کا قول ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں اللہ کی قسم اگر جہاد فی سبیل اللہ نہ ہوتا اور حج نفلی نہ ہوتا اور بے فرم اور والدہ کے ساتھ احسان نہ ہوتا تو احببت ان اموت و انا مملوک, میں قسم کرتا تھا کہ موت آ جائے مملوک ہونے کی حالت میں, لیکن اگر مملوک ہوں تو پھر جہاد کے لیے نہیں جا سکوں گا, مولا کی اجازت کے بغیر حج نفل نہیں کر سکوں گا نہ حج فرض کر سکوں گا, والدہ کے ساتھ احسان نہیں کروں گا اس لیے کہ والدہ کے پاس نہیں میں تو اپنے مولا کے پاس ہوں گا. بعض کہتے ہیں کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر جہاد اور حج وغیرہ نہ ہوتا تو میں پسند کرتا کہ میں مر جاؤں ایسے حال میں کہ مملوک ہوں. تو اگر کوئی اشکال کرے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے فرماتے ہیں کہ وغیرہ امی والدہ کے ساتھ احسان, والدہ کا تو انتقال ہو چکا تھا بچپن میں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 6 سال کے تھے تو والدہ کا انتقال ہوا تھا, جب 8 سال کے ہو گئے تو عبد المطلب کا انتقال ہوا تھا, تو پھر بغیر وہ امی کیسے بنے گا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس سے پہلے اظہار مقدر کرے, لولا الجہاد فی سبیل اللہ وہ اظہار بر امی, میں والدہ کے ساتھ احسان ظاہر کروں گا اور حج لا احببت ان اموت و انا مملوک, تو بر امی اظہار اظہار بر امی یعنی والدہ کے ساتھ احسان ظاہر کرنے کے لیے کہ احسان کس طرح کرنا چاہیے, میری والدہ تو نہیں ہے لیکن احسان کو ظاہر کرنے کے لیے بھی حریت ضروری ہے, آدمی آزاد ہوگا تو ظاہر کرے گا کسی کے ساتھ یہ اس طرح احسان کرو, رشتہ دار کے ساتھ یہ احسان کرو, اس کو یہ دے دو یہ دے دو, اس کے لیے حریت چاہیے, تو اظہار بر امی ہوگا, لیکن بظاہر یہ ہے کہ یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا قول ہے. سب موجود.